السلام علیکم دوستو، آج تھوڑے واسطے ماشاء اللہ بہت زبردست ماشاء اللہ بریڈنگ واسطے بھی اے پی اور 2021 دی قربانی واسطے ہی ماشاء اللہ بکرا لے اندر عمر ہے دی جناب 12 مہینے کنفرم ہی نے جناب، اور ماشاء اللہ چنگے نگوڑے جالر چے اور بالکل چیک کر سکتے ہیں، چھیر پائی کھلوتا ہے جناب، تسی چیک کر سکتے ہیں ٹھیک ہے۔ یہ بکریاں واسطے بھی اے پلس ہی نے، اگر تسی 2021 دی قربانی تے لاونا چاہندے نے پھر بھی یہ ماشاء اللہ بیسٹ ہے۔ اور آنڈی بکرا ہے یہ بھی تم دس دے پیور ناگر ہے پیا ڈبے دے وچ اور موٹے پیروں دے وچ تے ہے جناب، آنڈ بھی چیک کر دے بعد ایک ایک آنڈیاں لاؤ، نہیں بھائی دو آنڈیاں پہ کوئی غلط بیان نہیں کرنا۔ تو ماشاء اللہ چنگی ویل دم بالکل تیر والی کر سیدھی چمکدار پشم توتا فیس ہے جناب، بہت زبردست ماشاء اللہ کوالٹی والا ماشاء اللہ بکرا ہی نے اور بالکل ان شاء اللہ مناسب رائل سا ہے، کوئی 35-40 ہزار نہیں، بالکل مناسب رائل سا ان شاء اللہ۔ جہاں بھائی کال کر سی ان شاء اللہ دی کال دی قدر کر سکتا ہے۔ لو جناب دوڑا کے بھی کھا رہے ہیں، مفت سر ویڈیو کے براؤن پتہ لگے کہ صحت مند دے اور ایکٹیو ہے ماشاء اللہ، چھلانگا مار دو ہے ماشاء اللہ بکرا ہی نے پیا ہر گلو پوائنٹ چے پلس ہی نے۔ جس بھائی ان شاء اللہ چاہیے وہ براہ سکرین تے نمبر چلتا پیو سی اس تے رابطہ کرے ان شاء اللہ، پیار محبت بھی ہو جاسی۔ اوکے جناب، سارے بھائی سلام ہو۔